مخاطب ہو کر اس بی بی کے لیے جناب زینب نے کچھ کلمات کہے جو رونے آئے ہیں اولاد والے صاحب آنے اولاد میرے سامنے ہیں وقت بہت تھوڑا ہے بطول پر صاحب کی اور مولا کے دربار میں یہ بی بی کی وسیعت میں حاضر کر رہا ہوں کہ میری بی شہزادی نے در زندان پر شام کی عورتوں کو مخاطب کر کے کیا نصیت کی شام کی اور भेनाल <laughs>

बहन पासे जंभ <laughs> रेश

घरली त अरे लोरियो लोरियो مالک آپ کا پرسا اپنی بار کا قبول فرمائے شہزادی آپ کو کسی غم میں نہ رونے دیں سوائے غم مظلوم کربلا کے